نا بنگالی عربی وا بنگالی استاد سے خط لکھو ایک بنگالی استاد کو خط لکھ رہا تھا تو خیال آیا کہ ہم نے متنبی پڑھی ہے عربی میں لکھنے چاہیے کیونکہ متنبی عربی ہے ایک سارا عربی رشتہ خط لکھ رہا تھا استاد کو لکھ رہے کتبنا الیکم ہاذہ العجالۃ مختصر سا خط بڑا تو لکھ نہیں سکتا تھا تو آگے بندرگاہ کی عربی نہیں آ رہی تھی تو کام بندر بن جانا حضرت اقدس مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا غلام غوث ہزاروی رحمہ اللہ جب مصر تشریف لے گئے تھے جمال عبد الناصر کی درخواست پر تو انہوں نے پہلے سے کوئی مقالے تیار کیے ہوں گے لکھ کے یاداشت کے طور پر لکھتے ہیں لوگ این اس وقت جب مولانا غلام غوث کی تقریر کا اعلان ہوا تو علماء اظہر نے گزارش کی کہ ہم حیران ہیں کہ علماء کس طرح سیاست کرتے ہیں ہم یہاں بیان دیتے ہیں تو ہماری زبان مصری حکومت کاٹ دیتی ہم مضمون لکھتے ہیں ہمارے ہاتھ کاٹ دیتی اور تم لوگ پوری حکومت کو سر پہ اٹھائے ہوئے تو غلام غوث نے جب خطبہ پڑھا تو اپنا موضوع اور مقالہ نیچے رکھ دیا مولانا غلام غوث نے 3 گھنٹے عربی میں تقریر کی اور دنیا نے تسلیم کیا ہے کہ واقعی عربی کے امام تھے قدیم علماء مولانا غلام غوث غضب کے عربی دان اور حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس سفر میں علماء عرب اپنے علم کا لوہا منوایا کہ واقعی کوئی عجم عالم اس دید دلیری کا ہو سکتا ہے اس جگر اور قلب کا ہو سکتا ہے تو عربیت کے بغیر ہماری عزت ادھوری اور ہمارا کلام ناتمام ہے اور ہماری شان دھبے اور داغ والی ہے چھوٹے طلباء یا بڑے عربی میں کمال پیدا کرو عربی کوچنگوں میں نہیں سیکھی جاتی نہ گرامروں میں عربی غیرت سے سیکھی جاتی